ख्वाब में उज़ू तनासल देखो तो समझ जाओ तुम्हारे जुड़वां बच्चे पैदा होंगे। ख्वाब में तुम खुद सोज़ी कर रहे हो तो समझ जाओ तुम्हें मर्दाना कमज़ोरी होने वाली है। ख्वाब में किसी लड़की से ज़ना करना इस बात की निशानी है तुम्हें खसारा मिलने वाला है। ख्वाब में किसी लड़के से ज़ना करना इस बात की निशानी है धोखा मिलने वाला है। किसी औरत को ख्वाब में बरहना देखो तो समझ जाओ तुम्हारी शादी जल्दी होगी। ख्वाब में कोई लड़की देखो तो समझ जाओ तुम्हारी पहली औलाद बेटी होगी। ख्वाब में खुद की शादी देखना इस बात की निशानी है कि तुम कंवारे रहोगे। किसी बूढ़ी औरत को ख्वाब में देखने से समझ जाओ अच्छे दिन आने वाले हैं। किसी को बीमारी की हालत में ख्वाब में देखो तो समझ जाओ कहत और तंगी आने वाली है। ख्वाब में दस्तरख्वान देखना इस बात की निशानी है कि नेमत और नफ़ा पाओगे। ख्वाब में दो या दो से ज़्यादा कुत्ते देखना इस बात की निशानी है कि दुश्मन करीब है। ख्वाब में खुद का जनाजा ले जाना इस बात की निशानी है कि नेक और बुजुर्गी मिलने वाली है। ख्वाब में चोरी करते हुए देखना इस बात की निशानी है कि दौलत मिलने वाली है। ख्वाब में भैंस और गाय देखना इस बात की निशानी है कि दुश्मन गालिब आने वाला है। ख्वाब में गंदम के खेत देखना इस बात की निशानी है कि तंगी ख़त्म होने वाली है। नहाने के दौरान बकरी का दूध पीने से ताकत दुगना बढ़ने लगती है। जो लोग बकरी का दूध पीने के आदी होते हैं उनकी अक्ल कभी कमज़ोर नहीं होती। जिनके घर में उल्लू उड़कर आ जाए समझ जाओ घर में बरकत और रहमत आने वाली है। घर में कौवे आना शुरू हो जाएं तो समझ जाओ कोई तुमसे बहुत ज़्यादा जल रहा है। जिस घर में कछुआ पाया जाता है उस घर में बरकत आना रुक जाती है, नहुसत आ जाती है। जिस दिन बिल्ली दूध पी जाए तो समझ जाओ घर के हालात बहुत अच्छे होने वाले हैं। जिस दिन दूध हाथ से गिर जाए तो समझ जाओ कोई बड़ा खसारा होने वाला है। जिस घर में बकरी दो बच्चे एक साथ जन्म दे उस घर में 40 साल तक तंगी नहीं आती है। आधी रात को उठकर इबादत करने से रिस्क बढ़ता है और तंगी ख़त्म होने लगती है। दिल का सुकून और राहत चाहते हो तो बुज़ुर्गों की महफिल में बैठा करो और उनसे के साथ खाना खाया करो। इल्म को हमेशा दानिशमंदाना तौर पर बरूए कार लाया जा सकता है, ख्वाह ये इल्म हमारी अपनी गलतियों का ही इल्म क्यों ना हो। खामोशी इजहार नफ़रत का बेहतरीन तरीका है। कामयाबी बेशुमार गलतियों में पोशीदा होती है, बस हिम्मत और सब्र की ज़रूरत पड़ती है। फाजिल औकात इसलिए आपको मुयस्सर आते हैं कि आप उन औकात में किसी किस्म की अच्छी और मुफीद सरगर्मी सरअंजाम दें। शानदार कामयाबी को मामूली कामयाबी पर फौकियत हासिल है। मामूली कामयाबी के हुसूल से बेहतर है कि कामयाबी के हुसूल को मुमकिन ही ना बनाया जाए। फजूल ख्वाहिशात और बेहुदा उमंगों की कसरत फसाद अक्ल की निशानी होती है। फजूल उम्मीदें लगाना छोड़ दे। गुनाह का आगाज़ मकड़ी के तार की मानद नाजुक होता है, लेकिन अंजाम जहाज़ के रस्से की मानद मजबूत और नाकाबिल शिकस्त होता है। बहुत से ऐसे गुनाह हैं जिसकी वजह से बंदा अल्लाह के करीब हो जाता है, और बहुत से नेकियां ऐसी हैं जिनसे बंदा अल्लाह से दूर हो जाता है। अजीम तरीन रखने वालों की सावनें उम्रियां मुख्तसर तरीन होती हैं। जो किताबें सर राह जला जी जाती हैं वही दुनिया में रोशनी बिखेरती हैं। खूबसूरती की तलाश में हम पूरी दुनिया का चक्कर क्यों न लगा लें, अगर खूबसूरती हमारे दिल में ना होगी तो हमें कहीं नहीं मिलेगी। ऐसे बंदे के लिए भला खुश होने के क्या मानी हो सकते हैं जिसे एक ना एक दिन इस दुनिया से हमेशा के लिए चले जाना है। ताकत से मोहब्बत को हासिल करना ऐसे ही है जैसे किसी पहाड़ से दूध निकालना या किसी सुई के नाके से ऊंट को गुजारना। ज़ना बहुत बड़ा गुनाह है, और अगर कोई इस बात को समझ ले कि गीबत ज़ना से भी बड़ा गुनाह है तो वो कभी गीबत जैसा
برا فعل نہ کرے۔ مردان خدا وہ ہوتے ہیں جو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رضا پر شاکر رہتے ہیں۔ ان کے کلام اور ان کے وجود میں نفسیانیت کا شائبہ تک نہیں پایا جاتا۔ لوگوں کو یہ معلوم ہونا شروع ہو گیا ہے کہ زندگی میں کامیابی کے لیے پہلی ضروری شرط یہ ہے کہ ہم حیوانات کی طرح حلیم، صابر اور محنت کش ہوں۔ اپنے اوقات اور انفاس دونوں کی نگہبانی کرو، جو دم گزے مفید بات میں گزرے اور کوئی سانس ابس حالت میں نہ لیا جائے۔ اے غافل، اگر تو ایک لمحہ کے لیے بھی حسن خداوندی کا نظارہ کرے تو اپنے جسم اور روح کو آگ میں ڈالنے سے بھی دریغ نہ کرے۔ گھر میں چونٹیاں سیدھی قطار میں نہ جا رہی ہوں تو سمجھ جائیے تم دولت سے مالا مال ہونے والے ہو۔ اگر شیخ مرید کی اخروی نجات کی کوشش کر رہا ہے تو مرید شیخ کی دینوی ضروریات میں ہاتھ بٹاتا ہے تو اس سودے میں کیا نقصان ہے؟ احکام شریعت پر عمل پیرا ہونے میں بے احتیاطی بدبختی کا پھل دیتی ہے، دین ہاتھ سے نکل جاتا ہے اور یہ بے احتیاطی درد سر بن جاتی ہے۔ جلد دولت مند ہونا چاہتے ہو تو جہاں جگنو نظر آئے اس کو مٹھی میں قید کر کے گلاب کے پھول پر چھوڑ دو۔ جب آدم علیہ السلام وحی اور محبت کے مظہر ہوئے، ان کی قوت ناطقہ نے علم السماء کو کھول دیا۔ ہر چیز کا نام جس طرح ہے ان کی زبان دل کے صحیفہ سے سیراب ہو گئی۔ بد عہد آدمی کا عہد پوسیدہ جڑ ہوتی ہے، وہ لطف حق کے پھلوں سے محروم ہوتی ہے۔ منافق کی ایک پہچان یہ بھی ہے کہ جب وہ عہد کرتا ہے تو اس کے خلاف چلتا ہے۔ کسی خوش نصیب آدمی کا مل جانا خوش نصیبی ہوتی ہے۔ صدا سے پہلے اگر خیرات مل جائے تو کمال فقیر کا نہیں، اصل کمال سخی کا ہوتا ہے۔ میرے گھر اور اللہ کے گھر کی تفریق ہی باعث بے سکونی ہے۔ اگر تمہارے گھر میں اللہ کا عمل دخل نہیں تو اللہ کے گھر میں تمہیں داخل ہونے کا کیا حق ہے؟ عمل مغلوب اور نعمت سلوب، زائل ہونے والی مرغوب اور فنا ہونے والی محبوب چیز سے پرہیز کرو۔ بخیل کا ساتھ دینے سے بچو، کیونکہ بخیل دوست تم سے ان چیزوں کو چھڑا دے گا جس کی تمہیں سخت ضرورت ہوگی۔ مردہ دل وہ بندہ ہے جو اپنے غلط کاموں سے عذاب الہی کو دعوت دیتا ہے۔ اپنی نیکیوں کو چھپاتے رہو، یہ ایک ایسا خزانہ ہے جو تمہیں آخرت میں کام دے گا۔ دستی کام کاج سے جو راحت و مسرت ملتی ہے وہ دوسروں کی مہیا کردہ آسائشوں سے حد درجہ بہتر ہے۔ فرائض و واجبات سے غفلت آخرت میں خسارے کا باعث ہے۔ جو جھوٹے کا اعتبار کر لیتا ہے کبھی نہ کبھی ضرور مشکل میں پھنستا ہے۔ جتنا ہو سکے گناہ کرنے سے بچو، یہ کبھی نہ کبھی شرمندگی کا باعث بن جاتا ہے۔ سب سے بہترین نصیحت یہ ہے کہ تو ہمہ وقت موت سے ڈرتا رہے۔ انسان کی عزت دنیاوی مال سے نہیں بلکہ نیک اعمال سے ہوا کرتی ہے۔ کس بار یہ وظیفہ پڑھ کے جس عورت کے چہرے پر پھونک مارو گے وہی عورت تم پر عاشق ہو جائے گی۔ لوگوں کی عجیب حالت ہے کہ بدکاری کو اعلیٰ نسب کا نشان سمجھتے اور پاک دامنی کو تعجب کی بات خیال کرتے ہیں، گویا اسلام کے لباس کو الٹا پہن لیتے ہیں۔ خواہ کتنے ہی مصائب کے پہاڑ ٹوٹے، عزم اور استقلال کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑو۔ الفت محبت یہ ہے کہ دونوں جانب دلوں میں ایک عجیب تپش موجود ہو۔ شوہر میں کوئی کمزوری ہو تو بیوی کے اوپر لازم ہے کہ اسے چھپائے، عورتوں میں ظاہر نہ کرے۔ شوہر کی عیب جوئی اپنی ذات کی عیب جوئی ہے۔ جب تک تو دنیا سے دور نہیں ہوگا اللہ کے قریب نہیں ہو پائے گا، اور جب اللہ کے قریب ہو جائے گا تو پھر تو سب کچھ پا لے گا۔ زندہ دلی بے شک قابل تعریف ہے، لیکن اس حد تک جہاں دوسروں کے جذبات کو ٹھیس نہ پہنچے۔ زبان کو شکوے سے روکو،
خوشحالی کی زندگی عطا ہوگی۔ اس دن کے لیے نیک عمل کرو جس میں ذخیرے جمع اور تمام پوشیدہ اسرار ظاہر کیے جائیں گے۔ جب تجھے کسی کام کی دشواری کا اندیشہ ہو وہ اس کے واسطے سخت اور مضبوط ہو جا۔ باطل کا ساتھ دینے والے اور حق کی حمایت نہ کرنے والے ظالم بربادی سے بچ نہیں سکتے۔ ظالم پر رحم کرنا اپنے اوپر ظلم کرنے کے مترادف ہے۔ سمندر کا دل دریا ہے اور دریا کا دل سمندر ہے۔ زندگی کے تپتے ہوئے ریگزار میں محبت گویا ایک نخلستان سے کم نہیں۔ محبوب ہر حال میں حسین ہوتا ہے کیونکہ حسن تو دیکھنے والے کا اپنا انداز نظر ہے۔